السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. رمضان المبارک کی تاخراتوں کا سلسلہ ہمارے ہاں تو آج سے شروع ہوگا انشاءاللہ تعالی, اور بعض ممالک میں آنے والے دنوں میں شروع ہو جائے گا. ویسے تو رمضان المبارک میں عبادت کی کثرت ہے, رات میں قیام ہے. آج آپ سے ڈسکس کرتا ہوں, ایک حدیث مبارکہ شیئر کرتا ہوں جس میں سرخ یاقوت کے گھر کا ذکر ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان مبارک, اس کے راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, وہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب ماہ رمضان کی پہلی رات آتی ہے تو آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور آخری رات تک بند نہیں ہوتے. جو کوئی بندہ اس ماہ مبارک کی کسی بھی رات میں نماز پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ہر سجدے کے عوض یعنی کہ بدلے میں اس کے لیے 1500 نیکیاں لکھتا ہے اور اس کے لیے جنت میں سرخ یاقوت کا گھر بناتا ہے. اللہ اکبر, ہر سجدے کے عوض. تو پس جو کوئی ماہ رمضان کا پہلا روزہ رکھتا ہے تو اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, اور اس کے لیے صبح سے شام تک 70,000 فرشتے دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں. رات اور دن میں جب بھی وہ سجدہ کرتا ہے اس کے ہر سجدے کے بدلے اسے جنت میں ایک ایک ایسا درخت عطا کیا جاتا ہے کہ اس کے سائے میں گھوڑ سوار 500 برس تک چلتا رہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. اس روایت کو شعب الایمان کی جلد نمبر 3 صفحہ 314 پر روایت کیا گیا ہے, حدیث نمبر 3635. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.